ब्रिगेडियर आसिफ अरुण साहब, आप क्या कहेंगे डॉक्टर साहबा के मौकफ पे? डॉक्टर साहबा का मौकफ है कि नरेंद्र मोदी की बात करने से बेहतर है बंदा 2 मरतबा वजू कर ले। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि खेल का मैदान खेल होता है और जंग का मैदान जंग होता है। दोनों में फर्क सारी दुनिया को पता है। सिर्फ अगर किसी को मालूम नहीं है तो वो इंडिया को नहीं है, क्योंकि वो अभी तक जो है वो अपनी जो शिकस्त को जो हुई है वो टकराया हुआ है। उसको समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं। जवाब देना चाहता है, जवाब दे नहीं सकता। मगर ब्रिगेडियर साहब, ये जंग एक अपना ही उसका एक डकर है, अपनी एक पावर है, एक डरावना लफ्ज है। जंग जो है वो पाकिस्तान ने जीती, ऑपरेशन संदूर में कामयाबी मिली। मगर नरेंद्र मोदी आप देखें कि जंग में तो कामयाबी नहीं हुई नरेंद्र मोदी को, मगर अब ये स्पोर्ट्स में भी उसके ये ऑपरेशन संदूर जैसा ट्वीट कर देना, ये क्या कहेंगे इस पे? ये क्या मेंटल लेवल है नरेंद्र मोदी का? मेंटल लेवल तो क्या जी, वो पागल इंसान है। जो पागल होता है, जो अपने होश हवास खो बैठता है, जुनूनी होता है, हिंदुत्व लविंग है, आइडियोलॉजी उसकी हिंदुत्व है, तो उसे क्या तवक्को करनी चाहिए? खैर की तवक्को तो उससे हो, कोई सोच ही नहीं सकता। तो ठीक है, वो अपने ही उस घुमंड में रहे, अपने घर में रहे, जो मर्जी बकवास करे, हमें उससे क्या फर्क पड़ता है। हमने उसको साफ से कह दिया है कि अगर तुम हमारी तरफ आओगे जी। तो फिर जैसे पहले तुम्हें चपेड़े लगी हैं उससे ज्यादा चपेड़े तुम्हें लगेंगे। जहाँ तक खेल का मैदान है, हम कई मरतबा जो है ये क्रिकेट नहीं, बहुत सी ऐसी गेम भी हैं, इसके अलावा भी स्क्वाश हो गया, हॉकी हो गया, कुश्ती होगी, बॉक्सिंग हो गई, कराटे हो गए, वो सब में हम जो है ना जीतते रहे हैं और इंडिया को पछाड़ते रहे हैं। तो जो जहाँ तक जंग है और जहाँ तक जो है खेल है, उसमें हार जीत भी होती है। एक हारता है, ये जीतता है, वो भी इसमें कोई शक शुबे की बात नहीं है। ठीक है कि इस दफा हम ये हार गए मैच, लेकिन ये नहीं है कि जी हमने जो है ना वो खेल अच्छा नहीं किया था या और था, या हम तो तकरीबन मैच जीत गए थे। आखिरी ओवर तक हम ये दे गए थे। 2-3 छोटी गलतियां जो थी, अगर नो डाउट ब्रिगेडियर साहब, दैट वाज रियली अमेजिंग कंपटीशन, बड़ा अच्छा खेली दोनों टीम्स। तो वो चीज तो एक और चीज है, उसको आप जो है ये कहना कि जी हम जो है ना उधर भी हमने ये किया है तो इधर भी हमने ये किया है, तो वो गलत बयानी है और झूठ है। और झूठ का पलंदा अगर है कोई दुनिया में तो वो इंडिया है। वो सारा उसका खाना पीना जो है जो झूठ के ऊपर ही चलता है, सारे नैरेटिव ही वो झूठ पे बुलाता है। और अभी उसने जो है ना इसमें किस तरीके से बिहेव किया है इसकी टीम ने, उसके कैप्टन ने, क्रिकेट टीम ने, तो क्या उसने अपना नाम कमाया है? बिल्कुल नहीं। ब्रिगेडियर साहब, 1 दहाई के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से ईरान पर मुआशी और अस्करी पाबंदियां आयद कर दी गई हैं। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने ईरान पर जोर दिया है कि वो कशीदगी ना बढ़ाए और मुज़ाकरात से मामलात को हल करे। कितना जरूरी समझते हैं आप इसको? देखिए, यहाँ तक ईरान का ये ताल्लुक है और अमेरिका का ये ताल्लुक है, हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि जो जितनी इसकी फॉरेन पॉलिसी अमेरिका की है, उसके पीछे जो है इजराइल का बहुत बड़ा हाथ है। तो मिडल ईस्ट में वो अपने आप को जो है ना सबसे बड़ी पावर समझता है और शायद है भी, लेकिन उसको पिछली जो उसने जंग 12 दिन की ये लड़ी, उसमें उसका मकसद जो यही था कि किसी न किसी तरीके से मैं इसका जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज है, न्यूक्लियर प्लांट्स हैं, उनको मैं डिस्ट्रॉय कर दूं। खुद तो नहीं कर सका, फिर अमेरिका को कहा, उसने भी आया अपने B-52 आए और उन्होंने 300 के ऊपर बम किया और ये आज तक क्लेम कर रहे हैं कि हमने उनको डिस्ट्रॉय कर दिया है, जबकि हकीकत ये है कि ऐसी कोई बात नहीं हुई। ऊपर का स्ट्रक्चर जो है वो जरूर उन्होंने डिस्ट्रॉय किया होगा, लेकिन अंदर जो जितना उनका है वो तो बेसमेंट में बहुत नीचे जमीन दोस्त था, वो सेफ हो गया। वो आज भी सेफ है। उनका न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है अभी जारी है और वो कह रहा है कि मैं करूंगा, लेकिन साथ साथ जो है ईरान वो ये आज तक यही बात करता है कि मेरा प्रोग्राम जो है वो जो जोहरी प्रोग्राम जो है वो पीसफुल है।
وہ ویپنائز نہیں ہے. تو لیکن یہ بات جو ہے اسرائیل نہیں ماننے کو تیار، اور اس کی وجہ سے جو امریکہ ہے وہ بھی نہیں مانتا. 2018 میں جب یہ آیا تو وہ جو ایک معاہدہ ہو چکا ہوا تھا ان کا، اس نے رول بیک کیا اور اس میں بہت زیادہ پابندیاں سینکشن لگا دی. وہ بہت دیر تک یہ اس کے اوپر یہ سینکشن رہی. لیکن اب جو ہے وہ دوبارہ جو اب سیکنڈ ٹرم میں جب یہ آیا ہے تو پھر اس نے وہی بات شروع کر دی ہے کہ اپنے نیوکلیر پروگرام اور ساتھ جو میزائل پروگرام ہے ان دونوں کو جو ہے نا رول بیک کرو، تو پھر جو ہے ہمارے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں برگیڈیئر صاحب، بالکل صحیح بات ہے. یہ ٹھیک بات ہے، کیونکہ اسرائیل کا جو رونا ہے وہ یہی ہے کہ جی میں انسیکیور ہوں. میرے ارد گرد تمام جو ہے نا عرب ممالک جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب مجھے جو ہے یہ توڑنا چاہتے ہیں اور ختم کرنا چاہتے ہیں. اس لیے میں اپنے بارڈرز کو بھی ایکسپینڈ کرنا چاہتا ہوں، اپنی ملٹری پاور، اکنامک پاور جو ہے وہ بھی یہ بڑھانا چاہتا ہوں، اور میں اپنے آپ کو مضبوط ترین ملک جو ہے یہ بنانا چاہتا ہوں. کیونکہ مجھے ان سے خطرہ ہے، میری انسیکیورٹی ہے، اور رائٹ آف سیلف ڈیفenس جو ہے یہ میرا حق بنتا ہے. اور یہ رائٹ آف سیلف ڈیفenس جو ہے پورے یورپ اور امریکہ نے بھی اس کو یہ دیا ہے کہ اس کی جس قسم کی بھی جو ہے نظر اندازی ہے، اس کے آفینسو ایکشنز ہیں، اس کو وہ جائز سمجھتے ہیں. اور دوسری طرف اگر کوئی ایسی بات ہو تو وہ اس کو جائز نہیں سمجھتے، اس کو ٹیررزم کے زمرے میں مانا جاتا ہے. لیکن اصل بات تو ساری یہی ہے کہ یہ اسرائیل کا وجود ہی ایک اللیگل ہے، جو کہ فلسطین جو کہ کسی اور کا یہ ملک تھا، فلسطینوں کا یہ ملک تھا، وہاں پر آ کے جو ہے نا اس کو قائم کیا. اور وہ جو ہے جو پہلے 56% تھا، آج جو ہے یہ 92% تک جو ہے وہ پھیل چکا ہے. اور اب تو اس کے یہی عزائم تھے کہ جی میں ان دونوں علاقوں کو یعنی غزہ کو اور ویسٹ بینک کو، اس کو بھی جو ہے نا ہضم کر کے اور اسرائیل کا حصہ یہ بناؤں گا. اور اس پہ جو ہے وہ قائم و دائم تھا نتان یاہو اور اس کی وار کیبنٹ ہے آج تک. اور اس کے لیے ہی جو ہے اس نے جینوسائڈل وار بھی یہ شروع کی، اور پھر یہ ان کو دھمکی بھی یہ دی کہ سب کو، حماس کو میں سب کو ختم کر دوں گا، ان کو میں جو ہے نا ختم کر دوں گا، آپ یہاں سے یہ نکل جائیں، خالی کر دیں. اور اب اس نے اپنی مزید فوجیں، ٹینک وغیرہ غزہ کے اندر داخل کر دی ہوئی ہے. تو اس حالات میں جو ہے جو ابھی جو ریسنٹ جو وہاں پر سمٹس ہوئے، میٹنگ ہوئی، اور ٹرمپ بیچ میں خود اس میں یہ دلچسپی لے رہا ہے، تو وہ اس کے لحاظ سے تو یہ ایک بہت بڑی ایک پیش رفت ہے. کیونکہ 2 نیشن سولوشن جو کہ مان لیا گیا تھا یہ 1992 سے لے کے آج تک، وہ اس سے وہ پھر گئے ہیں. ابراہم اکارڈ نے تو بالکل ہی اس کا حصہ ختم کر دیا، اور اسرائیل اب 1 نیشن کی ہی یہ بات کر رہا تھا. تو آج اگر یہ ٹرمپ یہ کہتا ہے کہ جی مجھے پوری امید ہے کہ جی میں یہ جو ہے یہ اس میں جو ہے نا تصفیہ کروں گا، جنگ بندی یہ کروں گا، اور میں اس کو ویسٹ بینک جو ہے اس کو قبضہ کرنے نہیں دوں گا. اور پھر اس نے کچھ چیزیں بتائیں، اپنی شرائط لگائی، کس پوائنٹ بھی بنائے، جس میں سب سے بڑی بات جو اس نے یہ کی کہ جی حماس کا بیچ میں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. اور پھر پہلے تو یہ کہتا تھا کہ میری فوجیں آئیں گی اور میری ہی کنسٹرکشن کمپنی آئے گی جو کہ وہاں اس کو ری بلڈ یہ کریں گی، غزہ کو ریوریا بناؤں گا. آج اس نے تھوڑا اس میں تبدیلی لے آئی کہ جی اس میں مسلم ممالک سارے آئیں گے، ہاں کنسٹرکشن کمپنیز جو ہے میری ہوں گی، لیکن پیسہ سارا جو ہے وہ اربوں کا ہوگا، وہ اس کو یہ بنائے گا. تو وہ دونوں طرف سے میرا خیال ہے اس پہ جو ہے نا اقرار ہو گیا ہوا ہے. کیونکہ اصل حقیقت یہ ہے کہ جو جی سی سی عرب اسٹیٹس جو ہیں وہ حماس سے شروع سے ہی خائف ہیں، وہ اس سے خوش نہیں ہیں، اور وہ اس کو ایک قسم کا اپنے لیے ایک سچ سمجھتے ہیں اپنی کنگڈمز کے لیے. تو وہ اسی بہانے اگر وہ حماس کو جو ہے وہ پاور سے ہٹا دیں اور پھر وہ جو ہے نا عباس جو ویسٹ بینک میں ہے اس کو وہ دے دیں، یا کوئی اور ایک سسٹم یہ بنائے جس میں حماس کا رول نہ ہو،
تو وہ پھر دونوں طرف سے ایکسیپٹیبل ہوگا. لیکن یہ کہنا کہ جی حماس پھر بالکل ختم ہو جائے گی, غائب ہو جائے گی, یہ ممکن نہیں ہے. وہ کسی اور فارم میں آ جائے گی, نام کچھ اور اس کا ہو جائے گا. بالکل وہاں صحیح. پر ایک اسلامک جہاد ہے. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے بریگیڈیئر صاحب, اور یہ جو ہے ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ وداؤٹ حماس جو ہے سارے معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں.